ہوں. فرسٹ آف آل آئی ووڈ لائک ٹو وارم ویلکم ٹو بردر عمران حسین ایم پی ڈیپوٹی شیڈو منسٹر فار جسٹس, بردر کامران حسین کونسلر ڈسٹرکٹ ایوارڈ اینڈ ادر آنریبل گیسٹس. بردر عمران, کشمیر از یور مدر لینڈ, میرپور از یور پیرنٹل سٹی اینڈ پوٹی از یور اون ویلیج. دعوت خطاب دیتا ہوں بیرسٹر عمران حسین چودھری کو. آپ کھڑے ہو کے تالیوں میں میرپور کے جو ہمارے یعنی سپوت ہیں اس کا استقبال ان کا کریں اور پرجوش طریقے سے کریں. پریزیڈنٹ لارڈ قربان حسین صاحب, چودھری سعید صاحب, میرے دوست سید عمران شاہ صاحب, چودھری قاسم مجید صاحب, راجان جابت صاحب, جتنے میرے قابل عزت قابل احترام بزرگ جو کہ اسٹیج پر بیٹھے ہیں یا کہ ہال میں ہیں, کنائے, جتنی میری بہنیں بیٹیاں مائیں بیٹھی ہیں, can I thank you from the bottom of my heart for the hospitality you have shown me here today. اور میں رستے میں صدر صاحب اور میں آ رہے تھے تو جو ہی ہم میرپور میں انٹر ہوئے تو صدر صاحب نے مجھ سے پوچھا کہ how do you feel, اور میں نے جناب صدر صاحب سے کہا کہ صدر صاحب when you return to the land of your ancestors اس فیلنگ کو آپ ڈسکرائب نہیں کر سکتے. اور یہ آپ کی محبت ہے, آپ کی کشش ہے اور آپ کا پیار ہے جو آپ نے آج ہمیں کس انداز میں ریسیو کیا. میں اسی حوالے سے کشمیر کی بات چلی اینڈ آئی وانٹ ٹو فرسٹلی پٹ سم تھنگ آن دی ریکارڈ. آئی تھنک ان آزاد کشمیر وی آر ویری فورچونیٹ بیکاز ان دی کشمیری کھوز جب آپ انٹرنیشنل کمیونٹی میں جاتے ہیں آپ کو ایک سفیر کی ضرورت ہوتی ہے اینڈ دیٹ رول از اے رول آف دی پریزیڈنٹ. آئی ہیو ورکڈ ود سردار مسعود خان صاحب اینڈ آئی کین ٹیل یو دس, اٹ از اے آنر for Azad Kashmir that you have somebody who not only is a diplomat but a senior diplomat. UN mein inki posting thi, Geneva mein inki posting thi. He is a internationally respected, internationally, ye main aapko bata raha hu from an international stage, he is a internationally respected a person of huge competence. اور میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے یہ کشمیر, because the Kashmir cause does need an ambassador that has to be from Kashmir, اور جس طریقے سے یہ representation, کیونکہ آزاد کشمیر میں representation کشمیر کے issue پر doesn't carry the same weight. The issue is the representation on a international stage. So he is doing a very good job. Ye jaise ke Lord Qurban sahab ne kaha, he has provided evidence as well and keeps, and ye jo hamari report hai iske khatam hone par he will again I know join us in the house of parliament. Isi tarike se I want to put on record
Lord Qurban Sahib is absolutely right when he asserts that today the all party parliamentary group on Kashmir has more than 70. Chauhi Sahib Sahib, more than 70 MPs today. تو اس میں صرف ایم پیز کا رول نہیں ہے, اور بھی لوگ ہیں. اینڈ آئی وانٹ ٹو تھینک راجہ نجابت حسین صاحب فار آل دی کنٹینیوس ورک ہی ڈز ان دس ریگارڈ آلسو, اینڈ آئی ویری ویری گریٹفل ٹو ہم اینڈ ہز آرگنائزیشن. We came as a delegation to Pakistan and Azad Kashmir, and I'm very grateful to the government of Pakistan and Azad Kashmir. And I should also say, یہاں موجود ہمارے بریڈفورڈ شہر سے کئی میرے دوست میں کراؤڈ میں دیکھ رہا ہوں, ارشد رکیال صاحب ہیں, اسکر صاحب ہیں, چودھری صابر پوٹھی صاحب ہیں, اور بھی کافی ساتھی میرے کسی کا اگر نام نہ لیا پلیز فرگیو می, لیکن بہت سے ہمارے ساتھی ہیں. اینڈ دے ول واچ ون تھنگ, یہ آپ کو بتائیں گے. لوگ پوچھتے ہیں عمران حسین صاحب آپ وائڈ ایم پی ہیں پاکستانی یا کشمیری بیک گراؤنڈ سے, who's been a member of parliament for a number of years. باقی کے ایم پی تین تین چار چار چکر لگا گئے. آج دن تک چوہی قاسم صاحب بھی مجھ سے یہ بات اکثر پوچھا کرتے ہیں کہ why is it that you have not come to, راجہ صاحب ہیں ہمارے, موسٹ ویلکم راجہ صاحب, why is it that you have not come to کشمیر. اس کی ایک سمپل وجہ ہے, یہ جتنے ساتھی میں بریڈ فورڈ سے کہہ رہا ہوں ان کو پتا ہے کہ آئی میڈ اے کمٹمنٹ, میں برطانیہ سے الیکشن لڑتا ہوں and thousands of my constituents are Kashmiri and Pakistani. Thousands. اور میں نے الیکشن کے دوران ان کو وعدہ کیا تھا کہ مائی فرسٹ وزٹ, بے شک دس از مائی مدر لینڈ, بے شک میرے والد صاحب مجھ سے ناراض ہو جائیں, بے شک کچھ بھی ہو جائے, عمران حسین آزاد کشمیر یا میرپور میں اس وقت جائے گا جب پہلے کشمیر کے ایل او سی پر وزٹ کر کے اس کے بعد میر پر آؤں گا. اینڈ وی ہیو بین ویری فارچونیٹ بیکاز دی گورنمنٹ آف پاکستان اینڈ آزاد کشمیر, بیکاز وی آر اے انڈیپینڈنٹ, دی اولڈ پارٹی پارلیمنٹری گروپ از اے انڈیپینڈنٹ پارلیمنٹری گروپ, وی ریکویسٹڈ ٹو وزٹ, اور یہ میڈیا کے جو ساتھی ہیں یہ پوائنٹ آپ نوٹ کر لیں, وی ریکویسٹڈ ٹو وزٹ بوتھ سائڈز آف دی لائن آف کنٹرول ان آزاد کشمیر اینڈ آلسو انڈین آکوپائڈ کشمیر. اور ابھی بھی پاکستان اور آزاد کشمیر نے تو میں موقع دے دیا, وہ میں آپ کو بتاتا ہوں, لیکن ایون ناؤ تھرو دی انٹرنیشنل میڈیا آئی اسٹل سے آئی ریکویسٹ دی انڈین گورنمنٹ, if there is nothing to hide, آج بھی آپ آل پارٹی پارلیمنٹری گروپ کے ڈیلیگیشن کو آ کر وہاں دیکھنے دیں, آ کر وہاں دیکھنے دیں, there is nothing to hide. تو we have been very fortunate, we have had meetings with senior ministers, we have meetings with His Excellency the President, Prime Minister, many of the senior comrades, and I'm grateful to all of them for facilitating these, and the secretariat of many different departments, and I'm very grateful to all of them for facilitating the visit. But most importantly, like I said, we've had the opportunity to meet firsthand, women's groups, NGOs, grassroots organizations, refugees. We've had the opportunity to visit the line of control, to visit refugee camps. And I can tell you, even though میں بڑے عرصے سے, since I can remember,
آئی ہیو کمپلینڈ آن دس ویری امپورٹنٹ ایشو، لیکن دی اسٹوریز، دی ٹیلز، دی ٹیسٹمنیز آف اپریشن، پرسیکیوشن، وائلنس دیٹ وی ہیو ہرڈ، دی اسٹوریز آف دی فورسڈ ڈسپیئرنسز، دی اسٹوریز آف دی فالس امپریزنمنٹس، دی اسٹوری آف ریپ اینڈ پلیج، وی ہیو ہرڈ فرسٹ ہینڈ. وی جسٹ وزٹڈ دی بار، آئی ویلکم مائی فرینڈس فرام دا بار، پلیز ٹیک اے سیٹ. دیز آر آل ٹیسٹمنی دیٹ وی ہیو ٹیکن، اینڈ دیز لائک آئی سیڈ ول فیڈ ان ٹو اے براڈر رپورٹ ان ٹو دی ہیومن رائٹس وائلیشنز ان دیٹ ریجن، اینڈ ان شاء اللہ دیٹ رپورٹ، لائک لارڈ قربان سیڈ، دیٹ رپورٹ ول دین بی دی سبجیکٹ آف اے ڈبیٹ اگین ان دی پارلیمنٹ ان شاء اللہ ڈاکٹر صاحب، سو دیٹ ایم پیز کین کم ٹوگیدر اینڈ اگین اگین الاؤ دس مچ امپورٹنٹ ایشو ٹو بی ایڈریسڈ ان دی مدر آف آل پارلیمنٹس. اینڈ آئی وانٹ ٹو تھینک ایوری بڈی ان دی آل پارٹی پارلیمنٹری گروپ، راجا صاحب، ہز ٹیم، ادر پیپل ہو ہیو آل کنٹریبیوٹیڈ ٹو میک دیٹ ہیپن، وچ ول بی اے سگنیفیکنٹ اسٹیپ. اینڈ لائک آئی سیڈ ارلیئر، جناب پریزیڈنٹ مسعود خان صاحب، وی آر ویری ہوپ فل ول بی ان دی یونائٹیڈ کنگڈم آن دی لانچ آف دیٹ رپورٹ، اینڈ ول آلسو ایز اے ایمبیسڈر فار دی سنز اینڈ ڈاٹرز آف کشمیر بی پریزنٹ، آئی ایم ہوپنگ ان پارلیمنٹ وین دیٹ ڈبیٹ ہیپنس، سو ہی اینڈ تھرو ہم یو اینڈ دی سنز اینڈ ڈاٹرز آف کشمیر اپ آن دی ادر سائڈ آف دا لائن آف کنٹرول کین ان شاء اللہ بی ریپرزینٹیڈ اینڈ سی دیٹ وی آر اسپیکنگ اپ آن دس مچ امپورٹنٹ ایشو. دی ادر تھنگ دیٹ آئی وانٹ ٹو سے از دس، پریزیڈنٹ صاحب، وی سو اوور 40,000 اگین اے پوائنٹ فار مائی فرینڈس ان دا میڈیا، اوور 40,000، 40,000 سے اوپر ریفیوجی جو کہ لائن آف کنٹرول میں ایکٹیو، اینڈ آئی ایم اے کمپینر آف انجسٹس ویر ایور دیٹ ہیپنس، بی دیٹ ان کشمیر، بی دیٹ ان پیلسٹائن، بی دیٹ اگینسٹ دی روہنگا ان برما. مائی فرینڈس فرام بریڈفورڈ نو دیٹ عمران حسین ڈز ناٹ ریمین سائلنٹ آن اینی ایشو آف انجسٹس، اینڈ ان شاء اللہ آئی ول نیور ریمین سائلنٹ آن اینی ایشو. بٹ آن دس، سو آئی ایم اویئر، بیکاز ٹریجیکلی ان دا ورلڈ ٹوڈے دیر آر ٹو مینی ریفیوجیز، اینڈ آئی اولویز سے ٹو دی آر اون گورنمنٹ اینڈ ان پارلیمنٹ، یو نو ریفیوجیز، نو بڈی چوزز ٹو بی اے ریفیوجی، نو بڈی چوزز ٹو لیو دے ہوم. کوئی بندہ مرضی سے ریفیوجی نہیں بنتا ہے، کوئی خود بہت اپنا گھر نہیں چھوڑتا ہے، کوئی بندہ خود بہت اپنے بچوں بیوی سے سیپریٹ نہیں ہوتا ہے، کوئی بندہ یعنی کہ مجبوری حالت میں لوگ یہ کرتے ہیں. اٹ از امپورٹنٹ ٹو ریمبر دیٹ. لیکن جو میں نے دیکھا، اینڈ آئی وانٹ ٹو سے دس ٹو دی میڈیا، جو میں نے دیکھا اپنی آنکھوں سے، جو میں نے سنا اپنے کانوں سے، دی ریفیوجیز، دی 40,000 ریفیوجیز ان دی ریفیوجی کیمپس ان دی آزاد کشمیر سائڈ آف دی لائن آف کنٹرول، ان کو مکان ملے ہوئے ہیں، ان کو باقاعدہ دے آر گیون الاؤنسز، وہاں انہوں نے باقاعدہ امپلائمنٹ اینڈ اسکلس کے جو ٹریننگ سینٹر ہیں بنائے ہوئے ہیں، سو دے آر ریسیونگ امپلائمنٹ، اسکلس، جابس، روفس اوور دیئر ہیڈز. دس از پروبیبلی ون آف دی بیسٹ ریفیوجی کیمپس دیٹ آئی ہیو ایور سین، اینڈ آئی وانٹ ٹو اپلوڈ دی گورنمنٹ آف آزاد کشمیر فار پرووائڈنگ دوز پیپل ود دی ریلیونٹ فیسلٹیز. اور آئی ول آلسو سے دس کہ اٹ از ٹریجک کہ انٹرنیشنلی کہاں بھی نو بڈی از سپورٹنگ دی انٹرنیشنل کمیونٹی وائلس دس ریمینس اے ڈسپیوٹیڈ ریجن انڈر لیگل انڈر دا رول آف لا. لیکن
The international community must support, and I promise you I will raise the refugee situation also now that I have seen it here. Lekin, coming to a close on the Kashmir issue, I want to simplify this and tell you how I look at this. Firstly, there is the age-old issue of self-determination, جو کہ 70 سال سے اوپر یہ مسئلہ چل رہا ہے self-determination کا. And let there be a starting point. آج کچھ لوگ کہہ رہے ہیں یار یونائٹیڈ نیشن ریزولوشن یار یہ جو ہے اس میں کچھ نہیں ہے ابھی. My friends, let me tell you this. That is a very dangerous position to adopt. Because with that and with other international legislation, let it be clear and let it be said, اس میں کوئی وہ کیا کہتے ہیں کہ اس میں کوئی کمزور ہونے والی بات نہیں ہے یا یعنی کسی شرما کے بات کرنی نہیں ہے, کھل کے بات یہ کرنی ہے کہ کشمیری انٹرنیشنل کمیونٹی کو کشمیری سر چکا کر اپنی آزادی نہیں مانگ رہے, کشمیری آپ کے سامنے جھک کر اپنا حق نہیں مانگ رہے, کشمیری آپ کے سامنے بھیک مانگ کر نہیں. یہ ہمارا انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ہے اور وی آر انٹائٹلڈ, وی آر آسکنگ فار آور برتھ رائٹ. اینڈ دی ایشو از دس, وائلسٹ آئی اینڈ آئی تھنک آئی ہیو سیڈ دس آن اے نمبر آف میٹنگز ٹوڈے, وی وانٹ اے پیسفل ریزولوشن ٹو دس ایشو. وی وانٹ The only resolution is a peaceful resolution, and we can't ever divert away from that. And the, you know, both India and Pakistan are nuclear powers. We've had a number of wars in that region. All it takes is a very small escalation that can blow into very serious consequences. تو انٹرنیشنل کمیونٹی اس مسئلے کو اگنور نہیں کر سکتی ہے. Whilst the international community has a clear line, this is a situation between India and Pakistan, these are bilateral talks, تو خود میں جا کے جناب وہ کریں. Whilst we accept that of course India and Pakistan must come together for a peaceful resolution, لیکن اس میں جناب رائے صاحب تھرڈ پارٹی بھی ہے. The sons and daughters of Kashmir need a place on that table. اور اس سے ود کے اس کے بڑھ کے صدر صاحب نے بات کی تھی اپنے بار میں, and he's absolutely right, کہ پوری انٹرنیشنل کمیونٹی کا مسئلہ ہے. It is not just a bilateral or trilateral, because it is in the interest of the international community, it is in the interest of the economic situation, the cultural situation, har bande ka subcontinent jo hota hai iska pura, everybody benefits from that. But the second and most pressing issue, jaise ki maine baat ki hai, the imminent issue, ye jo negotiations hai ye to ek do din mein nahi ho sakti hain. But the imminent issue is the human rights abuses. Aaj to yaar United Nations ki report bhi aa gayi hai. We now have a United, not that it tells us, you know, it does confirm what Kashmiris have been saying for a while, but that United Nations report that has now gone to the UN. Abhi if the United Nations want to leave that, agar wo chhod denge kisi bookshelf par dust gather karte, to phir United Nations ki mazbooti ka kya masla? Where does that leave the United Nations? To usme I urge the international community, of course our own government, of course others, to come together and to look at some of the findings within that report, because the human rights violations must stop, and must stop immediately. I, like I said before, and I just seen Sufi Amjad Sahab, mashallah, a very dear friend of mine, also from
Bradford, and I, it's good to see him as well. But those that know me know that I have always advocated against injustice, and I want to make a pledge to the sons and daughters of Kashmir, across Kashmir, that I will continue to raise my voice against oppression, persecution, and violence against all peoples. Of course, it would be remiss of me not to speak of two or three things concerning British Pakistanis and Kashmiris. And I have had the pleasure of a number of hours, both Lord Gurbaan Sahib and I have traveled with the President. We're very grateful to him. But we've had the opportunity to discuss a number of issues. The first issue that I raised with, and this is probably more for my friends from Bradford here and Joyce Albert Sahib and those probably that will watch this in the UK afterwards, but certainly one of the big issues that I have been coming across is the new airport, naya jo airport hai, usse jab log nikalte hain, maine Sadr Sahib se baat ki hai, Pakistan bhi relevant bandu se baat ki hai, wahan se lekar jab tak wo shehar tak pahunchte hain, kahin aise waqiye hue hain jahan people have been robbed or jo criminals have been wearing police uniforms. Although I've not seen this myself, I travelled with the advantage of security, but the ordinary people who are coming I've heard of five different cases in my own constituency, and the President has assured me he will look at it. Authorities in Pakistan have assured me, including the Foreign Secretariat and others, that they will look into the matter. The second matter is one that is age old. I've also raised that with both the President and with senior ministers in Pakistan, which is the issue around setting up a commission similar to the commission in Punjab, which is in the pipeline as I understand it, but has not been resolved yet. It is very difficult for people from the United Kingdom to come back if there is a dispute, a civil dispute. It is very difficult for people to come back on land issues in particular every week or every month. People can't afford that. So I'm hopeful. Certainly my friends from Bradford are all clapping, but I'm very hopeful that that commission will be set up. I'm very grateful to the President. I'm very grateful to ministers in Pakistan, all of whom have said that they will look into this. Aur sabse jinab aakhir mein ek baar phir main nihayat hi mashkoor aur mamnoon hu jis mohabbat ke sath aapne hame receive kiya, mujhe Lord Gurbaan sahab ko, Sadr sahab ko, Kamran ko, Rajan Javed sahab ko, hum sab ko. Lekin I want to also pay tribute. Main aakhir mein do teen bandon ko tribute pay karna chahta hu. Sabse pehle ان ہمارے بزرگوں کو میں ٹریبیوٹ پے کرنا چاہتا ہوں جو 50-60-70 سال پہلے یہاں سے غربت سے یہاں سے وہ گئے پیورلی فار اکنامک ریزنز, کیونکہ یہ دس از دا ٹروتھ. جس وقت وہ بزرگ ہمارے گئے, یہ ہمارے ان گاؤں میں نہ بجلی تھی نہ سڑکیں تھیں. دس از دا ریالٹی. انسان کو ہمیشہ وہ یاد رکھنا چاہیے کہ جو ماضی میں ہوا ہے, اٹ از آلویز ویری امپورٹنٹ. تو آئی وانٹ ٹو ریممبر دوز ایلڈرز ہو ٹریول, اور ان لوگوں نے بڑے بڑے یو کے میں, جس میں میرے دادا بھی تھے, اللہ جنت میں ان کو اونچا مقام دے, لیکن جتنے وہ بزرگ تھے وہ وہاں گئے, انہوں نے محنتیں کی. 20-20 بندے ایک کمرے میں, راج صاحب آپ کو پتا ہے, 20-20 بندے ایک چھوٹے چھوٹے 18 فٹ بائی 8 فٹ کے کمروں میں وہ بندے رہے. قربانیاں ان لوگوں کی ہیں یار. عمران حسین تو ان کا لایا ہوا پوتا ہے. قربانیاں ان بزرگوں کی ہیں. میری کوئی یعنی حیثیت یا اس میں کوئی میری بہادری نہیں ہے, کیونکہ اگر وہ بزرگ نہ جاتے
میرے والد صاحب یہاں میرے ساتھ کھڑے ہیں، میرے والد صاحب کی بہت، میرے والدین دونوں، میری والدہ صاحبہ، میرے والد صاحب کی بہت مہربانیاں ہیں، جب بھی میں گرا انہوں نے مجھے اٹھایا، اور میں ان کو بھی آج ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، یہ سہرا ان کے سر ہے، عمران حسین کے سر کچھ نہیں ہے۔ میرے نانا لجن سیب کہہ رہے چودھری محمد اعظم صاحب، ان کو اللہ جنت الفردوس میں اونچا مقام دے، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے۔ چوئی صاحب کہا کرتے تھے، اپنی مادری زبان کی میں گل کر چھوڑنا، چوئی صاحب اللہ جنت اونچا مقام دے، چوئی صاحب نال کتنی دفعہ اس مسئلے تے گل ہوئی، چوئی صاحب آیا پتر جے سیاست کرنی آ، جے سیاست کرنی آ پھر مٹی نال مٹی ہونا پیسی، جے سیاست کرنی آ پھر بڑا کلیجا رکھنا پیسی، جے سیاست کرنی آ پھر بڑی عاجزی پیدا کرنی پیسی، اور جے سیاست کرنی آ تے لوکاں نے پتر خدمت کر اللہ تعالیٰ مقام دینے والا۔ ایک ساڈے چوئی صاحب جی بہت کچھ چوئی صاحب تو میں سکھیا، اور سچی بات ہے آج چوئی صاحب دی بہت کمی محسوس ہو رہی ہے، لیکن ساڈے بزرگ اللہ، میرے دادا صاحب، میرے نانا صاحب، جتنے ساڈے باقی دے بزرگ دنیا تو گئے، انہاں سارے کی اللہ جنت الفردوس وچ اچا مقام دے۔ ایک بار پھر میں تمام، اور آخری چوئی صاحب نے، میں جناب جتنے کافی سیاسی ساڈے پائی بیٹھے ہوئے نے تھے، میں ایک آخری چوئی صاحب نے گل جڑی مینو یاد آ گئی ہے، بڑی اچھی گل وہ کرنے سن کہ پتر نہ تا کوئی عہدے کی سلام کرنا، نہ ہی کوئی پیسے کی سلام کرنا، لوگ شخصیتاں کی سلام کرنے، شخصیتاں کی لوگ سلام کرنے، اور جب تک اپنی شخصیت نہ بنا سو عہدہ بھی چلا جاسی، پیسے بھی چلے جاسی، یار زندگی خود بے وفا اے بھی چلی جاسی، لیکن شخصیتاں زندہ رہنیاں۔ بہت مہربانی جناب۔ میں صدر آزاد کشمیر سردار مسعود خان صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ ذرائع ابلاغ کے نمائندے اور خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ ایک بچی کا میں خاص طور سے ذکر کرنا چاہتا ہوں، اس کا نام ہے عفیفہ اویس، اس نے بھی بڑی اچھی تقریر کی ہے، اور آپ نے باہر تو نہیں پڑھائی کی، تو میں عمران حسین صاحب کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں یہاں بھی ہمارا تعلیمی نظام ایسا ہے کہ بچی اتنی صاف ستھری انگریزی بول سکتی ہے۔ آج کا دن عمران حسین صاحب کا ہے، کیونکہ جب عمران حسین صاحب یہاں آئے ہیں، ویسے تو پہلے سے دو جو ہے وہ اجتماعات میں جا چکے ہیں، یونیورسٹی تشریف لے گئے اور بار میں گئے تھے، وہاں انہوں نے خطاب فرمایا، لیکن خاص طور سے جب یہاں آئے ہیں تو ان کا بہت ہی والہانہ اور جوش استقبال کیا گیا، اور وہ آپ کے جذبات کی عکاسی کرتا تھا، اس لیے کہ یہ لوٹ کے آئے ہیں، یہ ان کا تعلق اسی دھرتی سے ہے، کہ لوٹ کے اس دھرتی کے سپوت واپس آئے ہیں، تو آپ نے اپنی خوشی کا اظہار کیا ہے۔ یہاں ان کے کنبے قبیلے کے لوگ بھی موجود ہیں، اور یہاں کنبے قبیلے کے جو دوست ہیں وہ بھی موجود ہیں، اور میرپور کے لوگ موجود ہیں، اور میرپور ڈویژن کے لوگ موجود ہیں، سارے کے سارے شوق سے انہیں دیکھنے کے لیے آئے ہیں، اور انہیں فخر ہے کہ ہماری دھرتی کا ایک سپوت برطانوی پارلیمنٹ میں رکن کے طور پر منتخب ہوا۔ یہ آپ بجا طور پر شکوا کر سکتے ہیں۔ میں نے باتوں میں پوچھا تھا عمران حسین صاحب سے آج آتے ہوئے کہ آپ کتنے عرصے کے بعد تشریف لا رہے ہیں، تو وہ 8 سال کے بعد تشریف لا رہے ہیں، اور میں نے کہا کہ جب آپ رکن ہاؤس آف کامنز بنے، اس کے بعد کتنے عرصے کے بعد تشریف لا رہے ہیں، تو وہ 4 سال کے بعد تشریف لائے، تو یہ آپ ان سے شکوا کر سکتے ہیں کہ اتنی دیر سے کیوں آئے۔ اس کا انہوں نے جواب دیا ہے کہ میں نے یہ قسم کھائی تھی کہ جب بھی آؤں گا کشمیر کے لیے کام کرنے کے لیے آؤں گا، اور انہوں نے یہ وعدہ نبھایا ہے۔ خاص طور سے ذکر کیا مہاجرین کا، اور یہ جو 40,000 مہاجرین ہیں، یہ جو کیمپوں میں موجود ہیں، یہ سارے مہاجرین نہیں ہیں۔ 1947 میں تقریباً 5 لاکھ کے قریب مہاجرین پورے جموں کشمیر سے آئے تھے، جس میں سے کچھ آزاد کشمیر میں آباد ہو گئے تھے، کچھ پاکستان چلے گئے تھے، اور پاکستان کے مختلف شہروں میں ان کی آبادیوں کا حصہ بن گئے تھے۔ ان مہاجرین کے اوپر تمام اخراجات
حکومت آزاد کشمیر برداشت کر رہی ہے، یقیناً اس سلسلے میں ہمیں افواج پاکستان کی بھی مدد ہے۔ میں اس موقع پر یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جہاں ہم کشمیریوں کے اوپر مظالم کا ذکر کرتے ہیں، وہاں میں یہ بھی کہوں گا کہ لائن آف کنٹرول کے اس پار ہمارے جو سویلینس ہیں ان کے اوپر آئے دن بہت ظلم ہوتا ہے۔ ہندوستان کے اشتعال انگیز فائر کی وجہ سے، ہاسٹائل فائر کی وجہ سے کئی لوگ جو ہے وہ شہید ہو جاتے ہیں، گھر تباہ ہو جاتے ہیں اور مال مویشی تک کو وہ ہلاک کر دیتے ہیں، اور ہم جب جوابی فائر کرتے ہیں تو ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہاں سویلینس کو نشانہ نہ بنایا جائے، کیونکہ وہ ہمارے ہی شہری ہیں اور ہمارے ہی بہن بھائی ہیں۔ اس سلسلے میں میں عمران حسین صاحب سے یہ اپیل کروں گا اور لارڈ قربان حسین صاحب سے کہ اس امر کی طرف بھی برطانوی پارلیمنٹ کی توجہ مبذول کریں۔ آخری چند پوائنٹ، ایک یہ میں کہنا چاہوں گا کہ مذاکرات یک طرفہ نہیں ہو سکتے۔ ہندوستان کے ساتھ اہل جموں و کشمیر اور اہل پاکستان ہمیشہ مذاکرات کے خواہش مند رہے ہیں، لیکن ہندوستان نے ہمیشہ مذاکرات کے کسی بھی سلسلے کو ہمیشہ سبوتاج کرنے کی کوشش کی ہے۔ تالی مذاکرات کی، سفارتکاری کی، سیاسی عمل کی ایک ہاتھ سے نہیں بجائی جا سکتی۔ میں آخر میں ایک مرتبہ پھر عمران حسین صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں، ان کے والد صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں، اور ان کے خاندان کے آئے ہوئے لوگوں کو اور ہمیں بھی، آزاد کشمیر کے تمام لوگوں کو بھی وہ اپنے کنبے قبیلے میں شامل کریں۔ ہم سب اس مبارکباد کے مستحق ہیں کہ وہ اس عہدہ جلیلہ پہ فائز ہوئے ہیں وہاں، اور ان کی وجہ سے ہماری عزت بڑھی ہے برطانیہ میں، اور ان کی وجہ سے ہمیں مسئلہ کشمیر کو آگے بڑھانے میں، اسے اجاگر کرنے میں بہت مدد ملے گی۔ بہت بہت شکریہ خواتین اور چودھری محمد سعید صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ آئیں اور مہمانوں کا ویلکم کریں۔ پورے میرپور کی نمائندگی ہے یہاں پر، جو لوگ بیٹھے ہیں وہ کسی پارٹی سے اوپر آ کر کسی کاسٹ، کریڈ اور کسی اور بات کے علاوہ آپ کو میرپور کا سپوت ہونے کے ناطے خوش آمدید کہنے آئے ہیں۔ یہ ایک مکس گیدرنگ ہے جہاں آپ کی جو اچیومنٹس ہیں، جو آپ نے برٹش پالیٹکس میں رول پلے کیا ہے، جو آپ کشمیر کی آزادی کے لیے کام کر رہے ہیں، جو برطانیہ میں بسنے والے کشمیری ہیں ان کی جس طرح سے نمائندگی کر رہے ہیں، اور پھر کشمیر کاز کے لیے جو آپ کام کر رہے ہیں، اس سب کو ریکگنائز کرنے، اکنالج کرنے یہ لوگ آئے ہیں۔ سو میری طرف سے اور ہماری حکومت کی طرف سے میں آپ کو آزاد کشمیر اور میرپور آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ بیرسٹر عمران حسین چودھری کو ممبر آف پارلیمنٹ، شیڈو آف منسٹر فار جسٹس، اور برطانیہ کے اندر پارلیمنٹ کے اندر جو آپ نے قرارداد پیش کی کشمیر کے اوپر اور وہاں ڈیبیٹ کرائی، اس کے اوپر بھی تمام اہل میرپور آپ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اور آپ کو جو آواز وہاں پہ بلند ہوئی مقبوضہ کشمیر کے اندر بھی، جو وہاں یعنی بربریت اور وہاں پہ جو شہدا یعنی کہ شہید ہو رہے ہیں، اور وہاں پہ جو اندھے قانون یعنی کہ وہاں پہ پاس ہو رہے ہیں، اس کے اوپر بھی ہم بھی مذمت کرتے ہیں، اور جو آپ نے قرارداد برطانیہ کے اندر پیش کی اور پارلیمنٹری گروپ آپ نے بنایا اور وہاں پہ ووٹنگ کرائی، اور وہاں کے اوپر آپ نے پوری دنیا کے اندر جو آواز آپ نے اٹھائی، اس پہ بھی اہل میرپور آپ کو، اہل کشمیر آپ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ اور آپ کی جو کامیابی، ٹھیک کہا یعنی کہ ہمارے بھائی چودھری سعید صاحب نے، اور ہمارے معزز جو مہمان ہیں، معزز میرپور کے ہمارے مختلف جماعتوں کے اندر جو ہمارے بھائی یہاں آئے ہوئے ہیں، انہوں نے بھی آپ کو کہا ہے کہ آپ نے جو کشمیر کے اوپر جو آواز بلند کی ہے، جو وہاں پہ انڈیا کو جو ہے وہ وہاں پہ ان کے مذاکرات اور ان کی جو بربریت اور فوج کی جو کنٹرول لائن کے اوپر آئے دن جو ہے وہ ہمارے پاک فوج کے جوان اور ہماری سول آبادی جو ہے وہ وہاں پہ جو ہے شہید ہو رہی ہے، اس کے اوپر بھی آپ نے برطانیہ کے اندر پارلیمنٹ کے اندر آپ نے مذمت کی قرارداد پیش کی ہے، اس کے اوپر بھی آپ کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ یہ مختصر وقت کے لیے عفیفہ اویس چودھری سے ہے کہ آپ آئیں اور لیڈیز کی نمائندگی کرتے ہوئے مہمانوں کا شکریہ ادا کریں۔ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، پریزیڈنٹ سٹیٹ آزاد کشمیر، السلام علیکم۔ دس از عفیفہ اویس چودھری، اینڈ آئی بلیو پریزیڈنٹ عمران حسین ڈیزرو آل دا ایلیجزم
and plaudits for how resplendently he's been representing our nation, and this is quite enviable for all of us, and we are so glad to welcome you here today because you have been an emblem and epitome of brilliance and hope for all the Kashmiris. Ladies and gentlemen, British Parliament has always nurtured the great eminent leaders around the globe, and it has been their forte, and we believe the British Parliament has power to raise Kashmir issues. Today, we stand in the dire need to divert all the international concentration on Kashmir and how Indian applied forces are showing their oppression there. Because Indian oppression in Kashmir is totally illegal and inhuman, and we have to speak for it. And I reckon the Azad Kashmir diaspora is having the power to do so, and they have to play their role, and your party is going to have a great impact, I reckon. At the last, it's my fervent hope and pray it may Almighty perpetuate the longevity of your sagacity and sovereignty for the betterment of the nation. Thank you all. Sabse pehle to main aap sab ki maujoodgi mein, جہاں ہمارے لیے یہ ایک باعث فخر ہے کہ ہمارا ایک نوجوان آج اس دھرتی پہ ہے، ممبر پارلیمنٹ کی حیثیت سے، شیڈو منسٹر کی حیثیت سے، اور آپ سب کی آواز بن کر برطانوی پارلیمنٹ کے اندر اور مختلف دیگر انٹرنیشنل پلیٹفارموں پہ جا کر آپ کی، ہماری اور پوری کشمیری قوم کی نمائندگی کرتا ہے۔ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ ریاست جموں اور کشمیر کی اس تحریک آزادی میں جہاں سری نگر کے لوگوں کی قربانیوں کا بہت بڑا حصہ ہے، وہیں میرپور کے لوگوں نے بیرون ملک مزدور ہونے کے ساتھ ساتھ ریاست جموں اور کشمیر کے سفیر کا کردار ادا کیا ہے۔ I'm gonna try to keep this as brief as possible because I understand many friends have been here for quite some time. Can I firstly take this opportunity in welcoming each and every one of you here today, and thank you for giving us such a brilliant and warm welcome. And I want to take this opportunity to thank each and every one of you here today. As you all are aware, we have came to this country as part of a delegation on Kashmir, which was the primary purpose of this visit. But it would be remiss of us not to come to a place where we have memories, to a place where we have spent many, many months and sometimes even a year in my case. And it's a joyful moment to come back here today and meet friends, family members who I haven't seen in a significant long time. But thank you very much for bestowing this upon us today, and I thank you for coming here and giving us this opportunity. I'm not going to go dwell much into it because I'm going to leave the platform to have the His Excellency the President of Azad Kashmir. We have my older brother Barrister Imran Hussain Saab, who will of course speak in more detail. But main thodi ji apni maadi zuban ja aakhir vich gal karsa کہ میری کافی عرصے تو اتھے اساں نے فیملی ممبر بھی ہیں، میری آنٹیاں بہن اتھے آئی ہیں، تو میں انہوں کی شکریہ ادا کرنا چاہنا کہ اساں آئے ہو تے حوصلہ افزائی کیتی ہے اساں نے، تو میں تمام دوستاں نو، تمام پوٹھی برادران کہنا، جتنے بھی میرپور نے لوگ ہیں انہاں نا انتہائی مشکور ممنون ہاں کہ اساں عزت بخشی ہے، اینڈ آئی ایم ویری گریٹفل، تھینک یو ویری مچ۔ اور اس کے بعد میں لارڈ قربان صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ آج کا جو فنکشن ہے، یہ مجھے تو میرپور کئی بار آنے کا اتفاق بھی ہوا ہے، لوڈ بن کر جب آیا تھا تب بھی اپنے ملک کے لوگوں نے بہت پیار دیا تھا، اس شہر میں بھی بہت سارے فنکشن ہوئے تھے، لیکن وہ میرا دن تھا، آج میرا دن نہیں ہے، آج عمران حسین کا دن ہے۔ جس کی شادی ہوتی ہے نا، سہرا اسی کے سر پر سجتا ہے۔ آج یہ پہلی بار یہاں ایم پی بن کر آئے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ میرپور والوں کا سر جو ہے وہ فخر سے اونچا ہو گیا ہے۔